سلام پڑھنا ہے اردو میں پڑھنا تو آپ نے اردو میں سلام پڑھنا ہے اور درود بھیجنا ہے بڑی بابر سے کہیے کیوں مردہ بولتا ہوا مرا تھا
इसको पास नुतक था, अल्लाह ने बोलने की सलाहियत दी थी। तो मुर्दे का बोलना ये मौजदा नहीं, मुर्दा जिंदा कर देना मौजदा। लुत्फ की बात तो ये है जिसके पास नुतक ना हो वो बोले। मेरे इमाम कहते हैं कि है प्यास लगती है तो कुएं के पास जाना पड़ता है कि कुआं आता है? कहो ना, कुएं के पास जाना पड़ता है, कुआं तो नहीं आता। लेकिन हुजूर पाक अलैहिस्सलाम का दरियाए करम, आपका फैज था क्या कहना कि आपके फैज का दरिया खुद प्यास को ढूंढता है। जहां प्यासा मिल जाए मैं सैराब करूं। बस जरूर उस बात की है कि हम प्यासे बने। तो प्यासे बनेंगे तो क्या होगा? बकुल आला आदत कि जूद शाह कौसर सर अपने प्यासो प्यासो जूया क्या अजब अजब उड़ उड़ जो जाए मेरे आका रे सलाम की कदर है बस हुजूर जिस चीज को मस्त मस्त मस, ऐसे तो वो अपनी नौ बदल दे, लकड़ी को तलवार बना दे, लकड़ी को रोशन कर दे, नौ बदल जाए नौ। आला हजरत कहते हैं वो लकीरें खड़ी खत सर लंबे हर इंसान के हाथ में ना, हमारे हुजूर के हाथ में लगी लकीरें क्या थी? याद रखना राज की बात है, राज लिखी जाती है। राज की बात अगर राज में ना की जाए तो राज ना रहा। मेरे इमाम कहते हैं हुजूर की मुबारक हाथों की लकीरों को देख कहते हैं जुमला इस्तेफामिया कि क्या क्या लकीरों में यतुल्या सत्य सर्वसा क्या क्या I'm
ہوتا ہے جلال. یہ دونوں آپس میں ایک شان جلالی ہے, ایک شان جمال. لیکن جمع کیسی ہے؟ حضور کے ہاتھوں میں جمع کیسی ہے؟ دشمنوں کے لیے اڑ جائے تو ننگی تلوار, اور مومنوں کے لیے اڑ جائے تو بارش ہی بارش. میرے امام کہتے ہیں اللہ اکبر کہ اپنے ایک دودھ پاک ہے, کبھی کوئی مسئلہ ہو جائے نا یہ پڑھا رہا ہے. اللہ صلی اللہ علیہ سیدنا محمد سید القاہرین علی عطایا العالمین. یہ پڑھا کے میرے آقا کی شان جمال ہی وہ شان جمال میں دیکھیں گے. ایک ہاتھ جمع کیسی ہے کہ ابرِ لسان ہجرت کا وقت تھا, سراغ کا پیچھا کر رہے تھے اونٹوں کی لالچ میں. حضور نے پھر انعام کیا دیا, اے سراغ آج تو اونٹوں کی لالچ پیچھے آ رہا ہے. اس وقت تم کیسے لگ رہے ہوں گے جب تمہارے ہاتھوں میں پیسے کسرا کسرا سونے کے کنگن ہوں گے. بظاہر بے سر و سامان ہی کہا تو غلاموں کو کیا دے رہے ہیں؟ قیصر کسرا کے سونے کے کنگن. امام کہہ رہے ہیں مالک کون ہے وہ کو آس آس کچھ رکھتے زمین پر مارے ان کو کہا گیا مارے, محبوب کو نہیں کہا گیا. محبوب نے تو انگلیوں سے پانی کے اندر کشتے کھا کھا کھا, وہاں کہا گیا مارو پتھر پہ. ہے جی, اور اتنے 12 چشمے وہ چشمے اور سمندر میں فرق ہے کہ نہیں؟ چشمے اور دریا میں فرق ہے کہ نہیں؟ سنو کیا امام نے دو باتیں کر دی. کیا ذکر کیا امام نے؟ کہتے ہر خطے کچھ بھی نہیں تھا. آج دیکھتے ہیں بڑی بڑی تبدیلی آ گئی,
جناب پیسہ بڑا آ گیا، گاڑی بھی اچھی آ گئی، مکان بھی اچھا آ گیا، تو ہم کہتے ہیں بھائی کیا بات ہے، بھائی بات کیا ہے، ساری ترقیاں کیسے ہوئی؟ تو وہ اگر انسان کا بچہ ہوگا نا تو وہ کہے گا بس کیا کریں بھائی، بڑے بڑے نے انگلی پکڑ لی، کیا پکڑ لی، انگلی پکڑنا ہے محاورہ، سپورٹ کرنا، بھائی ایک عالم ہے جو کسی کی انگلی پکڑ لے تو وہ بھی عالم بن جاتا ہے، ایک کروڑ پتی کسی کی انگلی پکڑ لے تو وہ بھی لاکھوں پتی بن جاتا ہے، تو انگلی پکڑنا کیا ہے، محاورہ۔ اب سنیں، جس کی انگلی حضور پکڑنا ہے تو پھر وہ کیا بنتا ہے، امام سے پوچھو، امام کہتے ہیں سنو دستگیر دستگیر اللہ کو سلام۔ وہ کئی لوگ ہوتے ہیں جو آمینوں کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں جناب کوئی نقشے تصحیح تو دے دیں، سنو آمنوں کے پاس جاتے ہیں کہتے ہیں یہاں کوئی نقش تصحیح دے دو، نقش تصحیح سمجھتے ہیں بھائی، وہ بندہ پا سکتا ہے تو لوگ مستفسر ہو جاتے ہیں، نقش تصحیح۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں محبوب کے مبارک ہاتھوں کو دیکھتے ہوئے آیا ہے کہ جس نے لکھتے ہیں کہ جب مدینہ منورہ حضور کی بارگاہ میں جب بندہ حاضر ہو تو جالیوں کے پاس نہ جائے، چار ہاتھ کے طرف دیکھا ہو، چومنا تو دور کی بات، ہاتھ لگانا تو دور کی بات، فاصلے میں کھڑا ہو جائے، کیا یہ کم ہے کہ حضور نے تجھے تیرے سامنے کھڑا کر دیا، تو اس لائق ہے کہ تو جالیوں کو چوم، یہ ہے فتویٰ۔ تو فتویٰ یہاں ہوتا ہے، دار الجزا میں فتویٰ نہیں، جنت میں ہوگا، جی جنت میں ہوگا، جی ہاں بھائی، جنت میں جب اللہ تعالیٰ نا دیدار عطا فرمائے گا نا تو کہے گا مانگ کیا مانگ، تو عوام جو ہے نا وہ پریشان ہوگی کیا مانگے، تو پھر عوام کیا کرے گی، وہاں علماء کے پاس جائے گی، وہ کہے گی حضور کچھ فتویٰ دے دیں آپ ہی، یا اللہ پوچھ رہا ہے کیا مانگے، تو علماء بتائیں گے یہ مانگ یہ مانگ یہ مانگ، تو علماء کی ضرورت تو جنت میں بھی پڑے گی بھائی۔ تو یہ دارو عمل ہے، وہ دارو جزا ہے نا، اچھا اس عالم میں عالم اور ہے اور اس عالم میں فتویٰ نہیں پڑھ پڑتے، یہ مفتی صاحب بیٹھے ہیں،
देखो किसी बात के लिए जा रहा हूं मैं, कहता हूं लगाओ खुदा मुझको वो उस किस आलम की बात की अदालत में कि चार हाथ के फासले में खड़ा हो जाए। लेकिन एक आलम वो है कि जहां पर फतवा नहीं चल जाता, और वो आलम कौन सा है? جب تک بے خودی نہ ہو کام ہوتا ہے، اور اعلیٰ حضرت کی احتیاط دیکھیں، بے خودی مانگ رہے ہیں دار العمل میں نہیں دار الجزا، کہاں مانگ رہے ہیں؟ دار الجزا۔ ٹھیک ہے، اعلیٰ حضرت کی کمال کیا ہے؟ اب اعلیٰ حضرت کی خواہش ہے، امام کہتے ہیں کہ کاش ہو جا لب ایسے مجھ پر بے خودی طاری ہو جائے، اور کس عالم میں ہو سنو، کاش کاش لب لب یوں یوں ذیل کہتے ہیں عربی میں، دامن کیا کہتے ہیں؟ ہاں، یہ نیچے ہوتا ہے نا، ذیل کہتے ہیں، ذیل کہتے ہیں، دامن، چونکہ یہ ذیل ہے لیکن ہے حضور کا، تو ذیل بھی ہے اور عالی بھی ہے۔ یہ حالات ہیں، کمال کہتے ہیں، حضور کا دامن لے لے تھامتے ہوئے مجھ پر دیکھو بھی، کاش ہو جاؤں لبیک سر میں یوں ہوش میں رہتے ہیں حضور، حضور ٹک ٹکی باندھ کے دیتا رہتا ہے۔ میں نے کہا نا کچھ چیزوں کے لیے بے خودی درکار ہوتی ہے، اللہ آنکھ مہرے جنوائے دیدار لب لب شکرے مقتے میں امام نے کمال کیا۔ اب جب بے خودی، امام علی صاحب، اب جب بے خودی تاری ہی ہے تو پھر کیا کیا مزے لینے؟ اب جب بے خودی ہی تاری ہے تو پھر مزے کیا کیا لینے؟ امام کہتے ہیں حشر میں کیا
شریع علی نماز ہے نا نعرہ تکبیر وہ کہا کر رہے ہیں نعرہ رسالت سناخان مصطفیٰ حضور تاج شریع علی نماز کہا کرتے تھے میں بعد میں یہاں بیٹھوں گا اسے آرام سے اٹھنے والی تھی اب بیٹھ حضور تاج شریع فرمایا کرتے تھے کہ یہ کلام جو میں پڑھنے جا رہا ہوں یہ اعلیٰ حضرت کی کرامت ہے اور یہ کلام جو ہے نا یہ ہدایت بخشش کا تاج ہے اور یہ پروپر نعت بالکل جو نعت کہتے ہیں نعت پروپر نعت ٹھیک اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ زمین و زمان تمہارے محبوب میں آپ کو بنانا مقصود نہ ہوتا تو میں اپنی رب ہونا ظاہر نہ کرتا اعلیٰ حضرت نے جو بات کی ہے نا یہ بڑی اونچی ہے وہ کل
سے مراد یہاں سے مراد یہاں یہ سے مراد حضور ہے وہ کنز نگاہ اور یہ نور وہاں سے روح اقدس ورا الورا ترقی فرما دی گئی۔ شیخ محی الدین ابن عربی کا حوالہ دیتے ہوئے سیدی اعلی حضرت نے لکھا اور کہا کہ اس سے حضور کی معراج میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، کوئی نقص نہیں آئے گا۔ کہا یہ تو حضور کے قدم ہوں گی، عرش پر میرے ماما کے قدم پڑے تو یہ تو تھی حضور کے قدموں کی معراج۔ آگے روح اقدس ورا الورا ترقی فرما دی گئی کیونکہ جسم نہ ہوگا مگر مکان۔ اب کیا ہوا؟ اس کیا ہوا؟ یہ مقام ایسا مقام ہے جہاں آ کر بڑے بڑے پھسل جاتا ہے، لیکن جس پر نگاہ نبوت ہو، جس پر نبی کا فیضان جاری ہو، وہ ایسے نازک مقام سے بھی اپنے دامن کو بچا کر نکل جاتا ہے۔ عرش کے بعد کیا ہوا؟ ہوا کیا تھا؟ امام سے پوچھو۔ ہوا
مکان سے پہلے ہے دائرہ دنیا. کیا ہے دائرہ دنیا؟ کیا ہے؟ ساتوں زمین اور ساتوں آسمان, یہ ہے دائرہ دنیا. اس کے بعد سدرہ, سدرہ کے بعد کیا ہے؟ عرش. نہیں نہیں, سدرہ اور عرش کے درمیان ہے مصطفیٰ, اور مصطفیٰ اور عرش کے درمیان 70,000 پردے, اور ہر پردے کی مسافت 500 برس کی راہ. اس کے بعد پھر عرش ہے, اس کے بعد پھر لامہ. ٹھیک, مکان میں جہتے ہیں لیفٹ رائٹ اپ ڈاؤن کہاں پہ مکان لام بننے میں عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے, نہ وہ قتل کیے گئے نہ وہ سوری چڑھائے, وہ زندہ اٹھا جائے. کہاں پر ہے؟ آسمان. آسمان کدھر ہے؟ مکان میں. آسمان کدھر ہے؟ مکان میں نا. موسیٰ علیہ السلام اللہ سے ہم کہاں ہوئے؟ کوہ تور کدھر ہے؟ مکان میں. پر اللہ نے محبوب کو جو عظمت دی, جو رفعت دی, اس کو ذرا سنے. میرے امام نے کمال کر دیا, کہتے یہ تور سپہر کہتے ہیں آسمان, کہتے ہیں آسمان یہ تور سپہر تو زمین کے مقدر پر رش کرتے ہوئے آسمان والے بھی, سدرہ بھی, عرش بھی کہنے لگے ہیں میں بھی مولا. اور یقین تھا کہ حضور کریم ہیں, ایک دن کرم کرنا ہے, یقین تھا آئیں گے. اب ایسا یقین تھا انہیں کہ سارے کے سارے تھے اسٹینڈ بائی. یو نو اسٹینڈ بائی
بالکل تیار, کبھی بھی خبر آ سکتی ہے کہ حضور آ رہے ہیں. جناب ہم نماز پڑھتے ہیں, پہلے کیا کہتے ہیں؟ سجدہ, کہ رکوع, کہ قیام. بھائی قیام کرتے ہیں, پھر کیا کرتے ہیں؟ رکوع, پھر کیا کرتے ہیں؟ سجدہ. یہی ہے نا. اب دیکھیں, جیسے ہی خبر پہنچی حضور آ رہے ہیں, اعلان ہوا تو فوراً سما کے بندھا, بفور صدا سمائے با یہ سدرہ اٹھا عرش جھٹا. حضور آگئے سرکار کی آمد کی آمد. بفور صدا سمائے با یہ سدرہ اٹھا وہ عرش جھٹا اور صوف سما نے سجدہ حضور کا محبت کا جواب ہم نے کیا دیا؟ میرے آلہ فرماتے ہیں کہ حضور کی رحمت تو دیکھو کتنی, کہتے ہیں یہ قصور. بھائی مجھ سے کیا قصور ہو گیا ہے نا؟ ایک تو قصور یہ ہے, ایک کسر کی جمع ہے قصور, محل کی جمع ہے قصور. آلہ حضرت نے کیا استعمال کیا؟ سنو, آپ میرے آقا کی کرم نوازی دیکھیں کہ یہ مرغمت ہے کہ کچی مت ہے چھوڑے لتے نہ اپنی قبر قصور قصور جنت کی بھرتی سنیے. اعلیٰ حضرت نے محفوظات شریف کو لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو سب سے پہلے اپنے پسندیدہ نیکوکار بندے ہوں گے ان کو جنت میں داخل کرتا. جنت اتنی وسیع ہے کہ جنت پہ جگہ ہی جگہ ہو. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کو کلمہ پڑھ کو جنت میں داخل کر دے. جب وہ بھی داخل ہو جائیں گے اتنی وسیع, تو پھر اللہ تعالیٰ ان ارواح کو جسم دے گا جنہیں دنیا میں جسم نہیں ملا اور انہیں جنت میں داخل کر. یہ مرنا متے متے کچی متے چھوڑے نہ چھوڑے نہ اپنی قصور میں پڑھتا ہوں مقطع بدلے نا خواستہ. ہم اذان سن لیں, ابھی اذان ہوئی تھی, دعا پڑھی تھی اذان میں, کون سی دعا ہوتی؟ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتی سیدنا محمد للوسیلة والفضیلة والدرجة الرفیعة وابعثه مقاما محمودا. یہی کہتے ہیں نا, کیا ہم دعا کرنا چھوڑ دیں گے تو کیا نہیں ملے؟ اللہ کا وعدہ ہے عسى ان يبعث ربك مقاما محمودا, قریب ہے تیرا رب تجھے ایسی جگہ کھڑا کرے گا جہاں سارے تیری حمد کریں, تیری ثنا کریں. مفسرین کہتے ہیں سارے سے مراد ہے اولین آخری. وہ کیسا منظر ہوگا؟ اچھا حضور کریں گے اللہ کی ہم بھی کیسے ہوگی بتایا؟ آقا فرماتے ہیں اس وقت مجھے اللہ کلمات القا فرمائے, ان کلمات کے ذریعے میں اللہ کی حمد کروں. حضور کیا کریں گے؟ ہمیں کیا کرنا ہے؟
उधर हमने क्या करना? आप समझ लीजिए, देखे देखे आला हजरत इश्क वाले, यानी आला हजरत कह रहे हैं कि या रसूलल्लाह कोई कलम की हवा चल जाए, मेरे दिल में कुछ तमन्ना उम्मीद के कुछ गुल हैं, कलियां हैं, खिल खिल मेरा बाग हरा भरा हो जाए। और तमन्ना ये है कि दुनिया में तो नाते बड़ी लिखी हैं आपकी, बड़ी नाते लिखी उस वक्त जब आप पर अपना अल्लाह अपना कर्म फरमाए और आप पर कले मात के खुला हो, हुजूर आपकी नजर इस हिंदी फकीर पर हो जाए और आप कर रहे हो रब की सेवा और फिर सब सबसे बड़ा अखलाक तो है, कुछ तो वजह है सबसे औला और आला हमारा नरन, सबसे बाला और बाला हमारा नरन। बड़ा गहरा शेर है, लोग कहते हैं आसान शेर है, ये बड़ा मुश्किल शेर है। कारी महबूब रजा खान साहब रहमतुल्लाह अलैह इस पर 15 एतराज कायम की और फिर 15 एतराज के जवाब दिए। तो हमारे दोस्त ने कहा हजरत आप रहने दीजिए, आप कलाम रजा की शरह ना कीजिए, वरना जितना हम समझते हैं ना वही भूल जाएंगे।
جتنا ہم سمجھ رہے ہیں وہ کوئی نہ آئیں گے. بڑے دقیق نقطے بیان کر رہے ہیں. تو یہ کلام میں آنا آتا ہے. دیکھو امام کہتے ہیں سب سے نبی اولا بنا من انفسہم. سب سے اعلیٰ سب سے اعلیٰ اور تو مجھے یاد آتا ہے فلا وربک فلا وربک. اس کا ترجمہ لوگ کرتے ہیں. کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ فلا وربک تیرے رب کے. اس کو ذرا اور ذرا عشق میں کرو. محبوبہ میں تیرا رب مانا اپنے مالا کا پیارا ہمارا نبی دو مالا کا بلا ہمارا نبی ملک کے کون ہے میں بیان تاجتا تاجتا رجا ہمارا کیا خبر کتنے تارے کھلے چھتے ہیں ڈوبا ڈوبا ہمارا نبی جن کے تلوں کا دھوانا دھوانے گا ہے وہ جانے مسیحہ ہمارا نبی جس نے مردہ دیوں کو دی عمرے کا بد ہے وہ جانے مسیحہ ہمارا یہ مجہول اس حال میں قد آ گیا اور ہے بھی ماضی. اب جو اہل علم ہے وہ جانتے ہیں مانا کیا ہوگا. قد خلق کما شاء. کتنی عمر تھی حسن؟ 60 سال کی عمر میں ایمان لائے. 60 سال اور جیے. 130 سال دنیا کی دی دیکھی. کہاں کہاں ہوا پھرا. اتنا بڑا دعویٰ کر دیا کہ میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں. کسی ماں نے جنا ہی نہیں. بھائی کوئی کہہ سکتا ہے نا بھائی کیا کیا سفر کیا آپ نے؟ او بھائی کہہ رہے ہیں کوئی اور زبان تھی ہسانی. وہ کہنے والے تھے جبریل. میرے محبوب نے دعا دی تھی کہ اللہ حسان کی روح القدس کے ذریعے مدد فرما. ارے ان کی عمر 120 سال تھی نا. انہوں نے دنیا نہیں دیکھی نا. جبریل نے تو دیکھی. یہی بول سے ذرا Yeah.
جیسا اصل ویسا سایہ حضور کے مثل کوئی ہے ہی نہیں اور سایہ ہوتا بھی کالا اور نور کا بھی سایہ ہوتا ہے امام کہتے ہیں تو ہے سایہ نور کا ہر عضو ہر کڑا نور کا آقا تو ہے سایہ نور کا ذل الہی تو ہے سایہ نور کا ہر عضو ہر کڑا اس کی حکمتان عادت بیان کی امام کہتے ہیں ہر انسان کا سایہ ہوتا ہے کبھی کوئی غور کرتا ہے ہم جو کھڑے ہوئے ہیں کبھی دیکھتے ہیں اس کا سایہ ہے چلو اس کو چھوڑو امام نے سمجھانے کے لیے کہا کسی انسان کے اندر آپ نے کہا چھ انگلیاں ہوتی ہیں ایک الگ سے ہوتی ہیں تو ہر انسان کی نہیں ہوتی ہے تو جب ہم ملتے ہیں تو کیا غور کرتے ہیں دیتے ہیں اس کی انگلیاں کے لیے نہیں کرتے اس کا ہاتھ ہے کہ نہیں ہم غور کرتے نہیں کتنے پاؤں میں غور کرتے نہیں کرتے نا کیوں ہر ایک دو ہی ہوئی پانچوں انگلیاں ہوتی ہیں کبھی شاز نظر پڑ گئی ارے اس کی تو چھ تو اس طرح سایہ ہر ایک کا ہوتا ہے تو کسی نے غور کیا ہی نہیں چند نے کیا ارے سایہ تو ہے ہی نہیں کیا یہ شاہ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ کوئی دیکھ نہیں سکتا اللہ نے یہ نہیں فرمایا اللہ نے ترانی کرنا تم مجھے نہیں دے سکتے ہر کسی سے تو اللہ نے کھڑا کہاں کیا تھا موسیٰ علیہ السلام نہیں جب حضور میرا گھر تھے جب جلوہ دیکھ کر آ رہے تھے آنکھوں والوں کی ہمت پہ لاکھوں سے تو نہیں دیکھ سکتا اسے دیکھ دینا جو مجھے دیکھ کر آیا پچاس پندرہ موسیٰ بار بار دیکھنے کا پانچ کر دوں گا اللہ ایک شعر ہے یہ ایک شعر ہے کہ ملے تھے راہ میں نو بار کس لیے موسیٰ یہ دید حق کا بہانہ حضور جانتے حضور جانتے میرے بہر بھائیو شیر چل رہا تھا کہ یہ تور سے گئے موسیٰ علیہ السلام تو عارف اللہ تھا وہ تو نبی تھے رسول تھے چنے ہوئے تھے وہ تو عارف اللہ تھے کون سی دید مانگ رہے تھے حضرت شیخ عبدالعزیز تباہ علیہ رحمہ نے علیہ ادریس نے ذکر کیا کہ وہ ایک خاص دیدار تھا کائنات میں افعال باری تعالیٰ جاری ہیں اگر ایک لمحے کے لیے افعال منقطع ہو جائیں کائنات بھسم ہو جائیں قائم نہ رہ سکے تو اللہ نے یوں کہا جسے کہ موسیٰ میں اس پہاڑ سے ایک لمحے کے لیے اپنے فعل کو منقطع کر کر اگر یہ ٹھہر گیا تو تم مجھے دیکھ لو تو اللہ نے ایک لمحے کے لیے اپنا فعل اس پہاڑ سے منقطع کیا تو وہ کھڑا نہ رہ سکے اگے دی اگل نہ سے اگے دی یہ دور سے گئے سے مقابل
آگے پیچھے دائیں بائیں اوپر نیچے اوپر نیچے حضور جاتے ہیں چاہے دن ہو کے رات ہو کے رات شش جگت سگت باد باد شب و روز گال گال دھوم پہلا سنا